वेलकम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हैं प्रोग्राम मुस्कुराता रमज़ान के साथ, और मैं हूँ आपका मेज़बान मुद्दसर फ़ारूक़ी थानवी। क्या ही खूबसूरत अंदाज से बयान फरमा रहे हैं अल्लामा सैयद शहरयार नक़वी साहब, मुफ्ती अबू ज़र गफ़ारी साहब। करबला को बेहतरीन तरीके से पेश किया। अल्लाह करे कि मेरे और आपके दिलों में और हमारी ज़िंदगियों में करबला की अहमियत का अंदाज़ा हो, ताकि हमें और आपको पता चले कि जो हम ठंडे ठंडे कमरों में बैठकर और अल्लाह की बेतहाशा नेमतों से माला माल हो रहे हैं, और जो हम और आप इस्लाम का झंडा लहरा रहे हैं, इसके पीछे क्या क्या तारीख़ भरी पड़ी है, किस किस तरीके से क़ुरबानियाँ हुई। वजह तख़लीक़ कायनात आक़ाए नामदार अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी अज़वाज मुतहरात, उनकी आल औलाद और तमाम अहले बैत ने क्या क्या इस दुनिया में इस्लाम लाने के लिए क़ुरबानियाँ दी। ये इस्लाम इतनी आराम से ज़िंदा नहीं हुआ नाज़रीन किराम। हम और आप तो आज की पैदावार हैं, हमें प्लेटों में रख के दीन मिल गया, इसलिए शायद हमने और आपने दीन की कदर नहीं की, हमने और आपने दीन वालों की कदर नहीं की। हम तक और आप तक वो फ़लसफ़ा नहीं पहुँचा जिस तरह हमारे और आप तक ये दीन लाया गया। हम तो बस मिन हैसुल कौम मुसलमान पैदा कर दिए गए, कल मकान में आज़ान दी, पता चला मुसलमान हैं, फिर घरों से जो जैसा तैसा हमें और आपको दर्स मिला। हमारे और आपके तालीमी निसाब में हमें नहीं पता कि हमारे और आपके खुलाफाए राशिदीन की दुनिया में क्या अहमियत है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, सैयदना उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली अल मुर्तज़ा और नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम हसन अलैहिस्सलाम का क्या दीन था, ये मुझे और आपको सीखना था। लेकिन हमें बताया गया कि मेरी और आपकी कामयाबी डॉक्टर बनने में है, इंजीनियर बनने में है, ऑफिसर बनने में है, पायलट बनने में है। नाज़रीन किराम, ये भी बनना है, हमने और आपने बनना है। हम और आप नहीं बनेंगे तो कौन बनेगा। मुझे और आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अशरफुल मखलूक़ात पैदा किया, हम में और आप में से ही ये तमाम ओहदे निभाए जाएंगे और ओहदों पे फाइज किए जाएंगे। लेकिन क्या हमसे और आपसे इन चीज़ों का सवाल क़यामत के दिन होगा, क़ब्र में होगा, रोज़ महशर में होगा। हमसे रोज़ महशर सवाल होगा हुकूक़ुल इबाद का, हुकूक़ुल्लाह का, अतिउल्लाह का, अतिउर रसूल का। पूछा जाएगा कि भाई तुम क्या लाए हो, तो पता है क्या बताया जाएगा। नाज़रीन किराम, रोज़ महशर वो शख्स जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा जिसका नाम अमाल उसके दाहिने हाथ में होगा। दाहिने हाथ में किसका नाम अमाल होगा? जो अल्लाह की वहदानियत पर यकीन रखता होगा, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ातिमुन नबिय्यीन ख़ातिमुल मुरसलीन होने पर यकीन रखता होगा, ईमान रखता होगा, जिसका ये ईमान होगा कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद आसमान की आखिरी किताब है, कलामुल्लाह है, सरचश्मे हिदायत है। मेरे और आपके लिए अल्लाह ने इसको भेजा है। इस कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को अल्लाह ने मेरे और आपके लिए भेजा, जिसके अंदर न सिर्फ़ हुकूक़ुल्लाह बल्कि हुकूक़ुल इबाद बयान किए गए। मैं बार बार हुकूक़ुल इबाद का ज़िक्र इसलिए करता हूँ, न सिर्फ़ मेरी अपनी, मेरे घर वालों की, बल्कि मेरे ख़ानदान वालों की, और पाकिस्तान आलम इस्लाम जहाँ जहाँ लोग सुन रहे हैं उन सब की इस बात पर इस्लाह हो कि सिर्फ़ हुकूक़ुल्लाह पे मेरी और आपका दीन मुनहसर नहीं है। नाज़रीन किराम, हुकूक़ुल्लाह के साथ साथ हुकूक़ुल इबाद हमने और आपने निभाने हैं। इस्लाम की तारीख़ को पढ़ना है, इस्लाम के फ़लसफ़े को समझना है। ये इस्लाम कहाँ तक पहुँचा, कैसे पहुँचा, क्या क्या क़ुरबानियाँ हैं। मुझे और आपको नेल्सन मंडेला पढ़ाया गया, मुझे और आपको शेक्सपियर पढ़ाया गया, मुझे और आपको अबू बकर सिद्दीक़ नहीं पढ़ाया गया, मुझे और आपको हज़रत उमर फ़ारूक नहीं पढ़ाया गया, मुझे और आपको हज़रत उस्मान गनी नहीं पढ़ाया गया, मुझे और आपको अली अल मुर्तज़ा नहीं पढ़ाया गया। इसलिए आज मेरी और आपकी शक्ल में वो इस्लाम, वो मोमिन, वो मर्द मुजाहिद भी नहीं है, क्योंकि हमारे और आपके तालीम के निसाब अलग अलग हैं। हमारे और आपके तालीम के निसाब निज़ाम सिर्फ़ दुनियावी हद तक हैं, लेकिन हमसे और आपसे वो निज़ाम, वो निसाब दूर रखा गया, जिसकी सवाल, जिसकी पूछ कब्र में होनी है, हशर में होनी है। जिस इस्लाम का झंडा हम और आप लहराते हैं, इस इस्लाम का झंडा तो लहराते हैं, लेकिन इस इस्लाम का फ़लसफ़ा क्या है, इससे हम और आप, हमारे और आपके बच्चे दूर हैं। हमें हमारे बड़ों ने नहीं सिखाया, हमने अपने बच्चों को नहीं सिखाया। हम भी अल्लाह के यहाँ, हमारे माँ बाप भी, और वो लोग जिन्होंने हम तक दीन ठीक ठीक नहीं पहुँचाया, वो लोग हमारे से अल्लाह के यहाँ सवाल कर होगा उनसे। और नाज़रीन किराम, जिन जिन तक दीन ठीक ठीक तरीके से पहुँचा, जिन्होंने दीन को ठीक ठीक तरीके से पोर्ट्रे किया, यकीनन वो अल्लाह के यहाँ, अल्लाह के सामने और उनके रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सुरखरू होंगे। जब वो हौज़ कौसर पे पहुँचेंगे, शफ़ाअत मुस्तफ़ा के तलबगार होंगे। वो लोग तो पूछेंगे, बताओ कि तुम दुनिया से क्या लाए हो, तो वो नज़रें झुकाए खड़े होंगे। नाज़रीन किराम, मुझे और आपको इस्लाम में इसलिए लाया गया
حقوق العباد کے لیے، حقوق اللہ کے لیے، دین کو سمجھنے کے لیے، تاکہ میں اور آپ جب جائیں ڈاکٹر صاحب بن کے جائیں، انجینئر صاحب بن کے جائیں، لیکن میں اور آپ جو ہیں اللہ کے اور اس کے رسول کے ماننے والے بن کے جائیں۔ ہمیں اور آپ کو اسلام کا فلسفہ پتہ ہونا چاہیے، ہمیں اور آپ کو اسلام کی تاریخ پتہ ہونا چاہیے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا فلسفہ پتہ ہونا چاہیے، الحمدللہ رب العالمین سے لے کے من الجنت والناس تک پڑھے ہوئے قرآن کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو عربی میں لکھا اس کو ہم نے کیا سمجھا اور کتنا اس پر عمل کیا۔ پڑھنے پر ثواب ہے، اجر عظیم ہے، لیکن ناظرین کرام قرآن جب تک دین میں، زندگیوں میں، کاروبار میں، دکان میں، مکان میں، فیکٹریوں میں میری اور آپ کی زندگی میں نہیں ہوگا، اسلام کا فلسفہ میری اور اگر آپ کی زندگی میں نہیں ہوگا ناظرین کرام، تو ہم اور آپ مولا علیہ السلام کو، آقا نامدار، وجہ تخلیق کائنات، احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا چہرہ دکھائیں گے، ان کے گھرانے کو کیا چہرہ دکھائیں گے؟ امام حسین علیہ السلام جنت کے سردار اور امام حسن علیہ السلام جنت کے سردار، جن کے ساتھ ہم اور آپ جنت میں رہنا چاہتے ہیں۔ کیا میرے اور آپ کے جنت کے جانے کی تیاری ہو چکی ہے؟ کیا میں اور آپ اسلام کا مقصد سمجھ گئے ہیں؟ کیا میں اور آپ مقصد حیات سمجھ گئے ہیں کہ ہمیں دنیا میں اللہ نے کیوں بھیجا ہے؟ کیا مجھے اور آپ کو صرف آفیسر بننے کے لیے بھیجا؟ نہیں ناظرین کرام، وہ بھی بننا ہے، لیکن اسلام کے بعد وہ اور بھی بننا ہے، لیکن ایمان کے بعد کلام اللہ تک میری اور آپ کی زندگی میں نہ آ جائے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین میری اور آپ کی زندگی میں نہ آ جائے، تو خالی نمازیں، روزے ہمارے اور آپ کے یہ ہمارے کسی کام میں نہیں رہیں گے جب تک ہم حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد بھی نہیں نبھائیں گے۔ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کون ہیں وہ لوگ جو آدھے قرآن مجید فرقان حمید پر عمل کرتے ہیں اور آدھے پر عمل نہیں کرتے، یعنی کہ نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، لمبی لمبی نوافل ادا کرتے ہیں، تہجد بھی ادا کرتے ہیں، لیکن جب بات آئے حقوق العباد کی، قرض حسنہ کی، معاملات کرنے کی، یتیموں تک ان کا مال پہنچانے کی، مسکینوں تک کھانا پہنچانے کی، بہن بیٹیوں تک وراثت میں حصہ دینے کی، پھر آپ بیک فٹ پر چلے جاتے ہیں۔ فما جزاء من یفعل ذلک منکم الا خزی فی الحیات الدنیا، ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں شدید ذلت و رسوائی، ویوم القیامت یردون الی اشد العذاب، اور قیامت کے دن دردناک عذاب تیار کیا گیا ہے۔ وما اللہ بغافل عما تعملون، اور اللہ ہمارے دلوں کے حال سے غافل نہیں ہے۔ ناظرین، یہ منافقت یہ ہماری اور آپ کی کچھ عرصے زندگی کے آخری سانس تک تو چل سکتی ہے، لیکن قبر میں اور حشر میں ہمارے سوال ہونا باقی ہیں، آنے والی تاحیات زندگی ہماری اور آپ کی باقی ہے۔ جو ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے ساتھ معاملہ آسان ہو، دین کو سمجھیے، اسلام کو سمجھیے، اسلام کی تاریخ کو سمجھیے، اسلام کی قربانیوں کو سمجھیے اور اس کے درد کو محسوس کیجیے، پتہ لگائیے۔ جس طرح لوگ کہتے پھرتے ہیں والد صاحب نے بڑی محنت کی تو فیکٹری بن گئی، والد صاحب نے بڑی فیکٹری کی تو دکان بن گئی، ہم تو ایک چھوٹی سی دکان دادا جی کی ہوتی تھی، باپ کی محنت سے فیکٹری بن گئی، چھوٹا سا مکان تھا محل بن گیا۔ اگر چھوٹی سے دکان سے آپ کے دادا جی نے اگر یہ فیکٹریاں بنا لی ہیں ناظرین کرام، تو وجہ تخلیق کائنات آقا نامدار احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانوں کی قربانیاں بھی یاد کیجئے، جس کی وجہ سے اسلام بنا، اور جو میں اور آپ آج مسلمان ہونے پہ فخر رکھتے ہیں، اس کے پیچھے میرے آقا نامدار احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی گھرانے کی قربانیاں ہیں۔ یہ اگر میں اور آپ بھول گئے تو قیامت کے دن میرا اور آپ کا نامہ اعمال بہنے ہاتھ میں ہوگا، دانے ہاتھ میں نہیں ہوگا۔ میرے ساتھ موجود ہیں عمر فاروق صاحب، ان سے گزارش کروں گا، التماس کروں گا کہ کوئی نعتیہ کلام پیش کر دیں، پھر دعا کرائیں گے علامہ شہریار نقوی صاحب سے۔ دل علی جان ایمان علی علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی، دل علی جان ایمان علی علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی، دل علی جان ایمان علی علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی، باب خیبر کو جڑ سے اکھاڑا، پرچم
پرچم دین کو خیبر پہ گاڑا، باب خیبر کو جڑ سے اکھاڑا، پرچم دین کو خیبر پہ گاڑا، اللہ کا ہے شیر سلطان علی علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی، دل علی جان ایمان علی علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی۔ کون ہے جو دولہا سیدہ زہرا کا، کون ہے جو دولہا سیدہ زہرا کا، سونے حسنین کی ماں زہرا کا، کون ہے جو دولہا سیدہ زہرا کا، سونے حسنین کی ماں زہرا کا، پیارے مدنی کا فرمان علی علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی، علی حق علی سچ علی شاہکار ہے، علی بنا لوگو ساری بندگی بیکار ہے، علی حق علی سچ علی شاہکار ہے، علی بنا لوگو ساری بندگی بیکار ہے، بوڑھے بچے بولے سب جوان علی علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی، پیارے اصحاب کی شان کو سنانا ہے، نعرہ حق چار سے قوم کو جگانا ہے، پیارے اصحاب کی شان کو سنانا ہے، نعرہ حق چار سے قوم کو جگانا ہے، صدیق عمر عثمان علی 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 علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی، علی اسلام کی اعلیٰ اونچی شان ہے، علی جو نہ مانے وہ بندہ ہی بے ایمان ہے، علی اسلام کی اعلیٰ اونچی شان ہے، علی جو نہ مانے وہ بندہ ہی بے ایمان ہے، عطا گونجی چار سو اذان علی علی، سچے مومنوں کی پہچان علی علی۔ ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کلام پیش کر رہے تھے جناب عمر فاروق صاحب، بڑا مشکور آپ کا، اور آپ سے ملتمس ہوں کیونکہ پروگرام اپنے اختتام کی طرف ہے، آپ سے بہت کچھ آج سیکھا سنا، اللہ ہم سب کو دین کو سیکھنے کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، جو اللہ ہم سے اسلام چاہتے ہیں وہ اللہ ہم سے، ہمارے گھر والوں سے اور ہماری زندگیوں سے وہ ایمان ہم لوگ وہ ادا کریں، اسی طرح حقوق العباد حقوق اللہ ادا کریں، جو رمضان میں اللہ نے مجھ سے اور آپ سے مغفرت کا وہ وعدہ کیا ہے، اللہ ہمیں حقدار بنا دے کہ ہم ایسا عمل کریں کہ ہم اور آپ، اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے، نہ صرف ہماری بلکہ سارے کے سارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرما دے۔ حضرت آپ سے دعا کے لیے ملتمس ہوں، دعا فرما دیجئے تاکہ پروگرام کا اختتام کر دیا جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پروردگار ہم سب کے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، آمین۔ مالک دو جہاں ہماری عبادتوں کو ریا سے محفوظ فرما، آمین۔ ہمیں شیطان مردود کے شر سے محفوظ فرما۔ اللہم پروردگار تیرا مہینہ آہستہ آہستہ گزر گیا، پروردگار اس میں جو عبادت کا حق ادا کر سکے نہ کر سکے، پروردگار اسے اپنی بارگاہ میں مقبول فرما۔ مالک دو جہاں باقی جو رہ گیا اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار تمام بیماروں کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، بالخصوص ہمارا ایک ننھا دوست جس کی عمر 5 سال ہے، دبئی میں مقیم ہے، پروردگار زیدان ملک کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما۔ تجھے کربلا والوں کا واسطہ اس معصوم کو صحت یابی عطا فرما۔ پروردگار ماں باپ کو اس
بیماری کے ساتھ لڑنے کی توفیق عطا فرما پروردگار ہم سب کے گھروں پر اپنی خاص رحمتیں برکتیں نازل فرما ہم سب کے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما بے اولادوں کو اولاد عطا فرما پروردگار مقروضوں کے قرض عطا فرما بے گناہ اسیروں کو رہائی عطا فرما گمشدگان کو گھروں پر لوٹا دے مالک دو جہاں ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما ان کی قبروں کو اہل بیت کے نور سے منور فرما ہم سب کو زندوں مردوں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگار تمام تر مومنین و مومنات کی حاجات اپنی بارگاہ میں مقبول فرما تمام تر مومنین و مومنات کی پریشانیاں دور فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء بحق زہرا و بیہا و بالہا و بنیہا برحمتک یا ارحم الراحمین.